مرتبہ یہاں پر احتجاج دھرنا دیا گیا، مگر اب بھی جو ہے آپ کے مطالبات تسلیم نہیں ہوئے، تو کیا کہیں گے، کیا صورتحال ہے؟ حکومت کے خلاف کوئی عدم اعتماد تحریک لانے کا کوئی فیصلہ ہے کیا، اس طرح کوئی اقدام کرنے کے لیے؟ ہماری تعداد تو آپ کے سامنے، اپوزیشن سے تعلق رکھنے والے ہم 23 اراکین ہیں، حکومت کے اندر ان کے بہت سارے دوست ان سے بھی خوش نہیں ہیں، لیکن بہرحال اس وقت کس طرح وہ اکٹھے ہوئے وہ بھی پوری دنیا کو معلوم ہے، لیکن ہماری جدوجہد بلوچستان کے مسائل کے حوالے سے جو ہم نے آپ کے سامنے اسمبلی کے فورم پہ بھی ہم نے بات کی، اور یہاں پہ جب اسمبلی کے فورم پہ کوشش ہوئی کہ وہاں پہ کورم ٹوٹ جائے، وہ بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ ساتھ آگے آ رہے ہیں، اور اب ہم وزیر اعلیٰ اس کے سامنے ہماری یہ دوسری دفعہ جو ہے یہاں پہ مظاہرہ ہے، اور ہم وہی باتیں جو اسمبلی میں کر رہے ہیں ادھر سے وہ بھاگ رہے ہیں، ہم یہاں پہ آ کے دوبارہ وہی باتیں کر رہے ہیں، تو ہماری جدوجہد اس وقت تک جاری رہے گی جب تک بلوچستان کے عوامی جو مسائل ہے، جس میں آپ کے صحت کے مسئلے ہیں، دہشت گردی یہاں پہ جو ہو رہی ہے، اس کے علاوہ جو اس سے پہلے گیس اور بجلی، بے روزگاری اور اسپتالوں کی حالت، یہ سب آپ کے سامنے ہے، اور حکومت اس وقت مکمل طور پہ ناکام ہو چکی ہے، جب تک وہ ایک جگہ بیٹھ کر اپوزیشن کے ساتھ مکمل طور پہ بلوچستان کے تمام مسائل پہ بات نہیں کرے گا، اس وقت تک ہماری جدوجہد جاری